انٹیلیجنٹ. ڈاکٹر صاحب تقلید کے تعلق سے کیا فرمائیں گے آپ؟ دیکھو تقلید کے معنی کیا امپورٹنٹ ہے, واپس سے کیوں میں کہتا ہوں, تقلید لوگ کہتے کہ آنکھ بند کر کے ماننا جسے تقلید کہتے, یہ تو ایک عام ڈیفینیشن ہے, لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ اگر آپ کو کس پہ بھروسہ ہے, مثال کے طور کے اوپر آپ جاتے ڈاکٹر کے پاس, وہ دوا دیتا آپ, آپ مان کے دوا لے لیتے. تو ایک چیز ہے کہ تقلید کے معنی آنکھ بند, ایکچوئل تقلید عربی لفظ سے آتا ہے کہ مثال کے طور کے اوپر آپ اگر کوئی جانور کو کوئی رسی دے کے کھینچتے, وہ قلادہ یعنی اس سے آتا ہے, لیکن عام معنی ہے کہ آنکھ بند کر کے ماننا. تو میں یہ کہتا ہوں کہ اگر کس کو آپ تحقیق کر کے بھروسہ کرتے ہیں اور اس کی بات مانتے تو کوئی اعتراض نہیں, لیکن اگر وہ انسان جس کو جس کی آپ بات مانتے اس کے خلاف اگر ثبوت پیش کرتے قرآن اور حدیث کی روشنی میں, پھر بھی آپ اس کی بات مانتے, اسے کہتے ہیں تقلید صحیح طریقے سے. مطلب ایک آدمی کو آپ جانتے ہیں, اسکالر ہے, اس نے فتویٰ دیا, آپ نے اس کی بات مان لی, ٹھیک ہے, آپ تو عام آدمی ہیں, تو آپ تو آپ قرآن میں جو لکھ رہا ہے فصل والے ذکری ان کو تعلمون, اس سے پوچھے سے علم, آپ نے پوچھا, آپ نے بات مان لیا, اسے تقلید نہیں کہیں گے. لیکن دوسرا شخص آ کے کہتا ہے کہ جو عالم کے پاس آپ گئے اس کا فتویٰ قرآن و حدیث کے خلاف ہے, پھر بھی آپ کو لینے, اور بڑا عالم ہے, میں اس کی بات مانوں گا, حوالہ ملنے کے بعد, ثبوت ملنے کے بعد قرآن اور حدیث کی روشنی میں پھر بھی آپ اس عالم کی بات مانیں, اسے کہتے ہیں تقلید. ٹھیک ہے, صحیح معنی میں ٹھیک ہے. یہ کرنا میرے حساب سے غلط ہے. اچھا اچھا, اس وقت پورا عالم اسلام کی اکثریت وہ